آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں، جاتلاں ہیڈ پر ایک شخص جس کا تعلق کھاریاں سے بتایا جا رہا ہے نہر اپر جیلم میں ڈوب گیا ہے۔ مقامی افراد نے نہر سے نکالا اور ریسکیو کر کے فوری طور پر کے آئی آر ایف کمیونٹی ہسپتال جاتلاں پہنچایا، لیکن ہسپتال میں متعلقہ شخص جان کی بازی ہار گیا۔ جان کی بازی ہارنے والے شخص کا شناختی کارڈ کے مطابق نام شہزاد اصغر ہے، ورثہ قصبہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے نمبر 0345 973284 پر رابطہ کریں۔